السلام عليكم. تقال لا كبد ما انا دوابنا كاتب لا تقلت امنا هاني تقوها بلنا انا بيل كتا گیا بیلی گرانڈی آگی سولو مانا سولو مانا گرانڈی کاتب لا تقلت امنا تقال لا كبد ما انا دوابنا ثلاثة دوزا سوالا بڑا گرانڈی سوا پینتی لاکر دیا ہاں جی سوا پینتی لاکر دیا ہاں جی سوا پینتی کتے ہے کوئی نہیں سوا پینتی کنے دینی پائل فائنل ہے یہ انتالی لاکر دیا انتالی لاکر دیا ہاں جی سوا پینتی کتے ہے کوئی دوزا سوالا بڑا گرانڈی ہاں جی دوزا سوالا بڑا گرانڈی سوا پینتی لاکھ کتے ہے کوئی سوا پینتی لاکھ ہاں جی کوئی نہیں کنڈیشن ہے چھت بلا جانا چھت بلا جانا پیسہ 11 لاکھ 11 لاکھ روپے ڈیمانڈ دے اوپر ہے یاری 11 لاکھ روپے ڈیمانڈ دے اوپر ہے کی لگ گئی تنی چیک کرو ادھر سامنے کھول لو کھول لو چیک کھلا کھلا ہاں جی نو پنتالی
آج بہت زیادہ کراؤڈ ہے، اتنا رش ہے، اتنی گاڑیاں، اتنی عوام ہے کہ مزہ آ گیا آج کے آکشن کا۔ یہ جہاں سے میں آکشن آپ لوگوں کو دکھا رہا تھا، یہ والا یہاں پہ ساری آکشن ابھی تک میں نے کور کی ہے، سارا پلاٹ یہ بھی بھرا ہوا تھا اور یہ دوسری طرف یہ بھی پلاٹ فل ٹائم بھرا ہوا ہے۔ تو اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اب دوسرے پلاٹ کی طرف جاؤں یا یہیں پہ کنٹینیو کروں۔ تو لیٹ سی میں کدھر جاتا ہوں، کدھر جاتا ہوں یا وہیں پہ واپس کنٹینیو کروں۔ اچھا ساڑھے سات لاکھ کی فائنل دینی گیا سمجھ آدھی دیکھ لو سات دس
ਮਾਡਲ ਦੁਬਾਰਾ ਬਤਾਨਾ ਵੀ ਮਾਡਲ ਵੀ ਮਾਡਲ ਹਾਂਜੀ ਸਾਡੀ ਗੱਡੀ ਵੀ ਬੋਲ ਲਾ ਗਈ ਹਾਂਜੀ 2000 ਦੀ ਮਾਡਲ 1100 ਇੱਕ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਟੱਚ 47 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਡਿਮਾਂਡ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਯਾਰ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਸ਼ਾਨੀ ਗੱਡੀ ਆ ਗਈ ਹੈ 0300 10 ਮਾਡਲ ਕੀ ਲਾਈ
بامبي يو فينا غي فينا غي نا بعد هذا غادي ريت لانت بيني غادي بيجي لنا هيكو آج کی اوکشن جو کہ آپ لوگوں کو ساری دکھائی ہے آج کی اوکشن کا بلیو کرے بہت مزہ آیا ہے آئی ہوپ آپ لوگوں کو بھی مزہ آیا ہوگا آپ لوگوں نے بھی انجوائے کیا ہوگا آج اتنا رش تھا اتنی مزے کی اوکشن ہوئی ہے کہ بلیو کرے دھکے لگ رہے تھے اتنا رش تھا آج تو آپ کو آج کی ویڈیو کیسے لگی یہ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیا کریں ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر بھی کیا کریں اور اگر ابھی تک آپ لوگوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں بیسکلی ابھی آپشن تو کنٹینیو ہے لیکن مغرب کی اذانیں ہونے لگی ہیں تو اس لیے میں یہاں پہ ولاگ اینڈ کر رہا ہوں کیونکہ مجھے گھر بھی واپس کافی دور جانا ہوتا ہے تو اس لیے ولاگ آج کا یہیں پہ اختتام کر رہا ہوں تو پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اب مجھے دیں اجازت اللہ حافظ